ناظرین اخ شاکنگ اخ افسوسناک خبر اخ آئی برونٹ کن ضلع بارہمولہ کے تھت مولا بونیار پہ یت زن آز ون اخ گاڑی ات اس تھی سکرینس پہ وچان اسو یہ زن گہری کھائی چھ ات مز گئی سہ اور فسلن کی وجہ سے ات کھائی مز گمس اور افسوس سان یہ ون پیوان کہ یم تہ زن ات مز اٹھ نفر ون تمن موت تمن ڈیتھ موقع پہ گمس اور یہ اخ شاکنگ خبر اخ افسوسناک خبر برونٹ کن آمت ضلع بارہمولہ کہ تھت مولا بونیار پہ یت زن قیامت مچ مز ونکس ات علاقہ مز وچ تو زن ات تھوڑا سا شین تہ پیمت اور اس زن یہ گاڑی چھ اسمت پکان امس ڈرائیورس یس زن اوسمت کنٹرول پنو اتو مز یہ لگمت اور امہ پہ ات گہری کھائی مز یہ گاڑی گمت افسوس سان یہ خبر تہ تان پیوان واتن کہ اٹھن نفر ہن موت موقع پہ گمت اور تہ سارے اخ ریکویسٹ کر اہد خطر کرزو دل سان دل ست دعائی مغفرت ناظرین اس جگہ سے جو ہے گاڑی نیچے چلی گئی ہے ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ Thank you.